MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। व इज़न क़ालन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मौतु जसरुन युसिलुल हबीबा इलल हबीब औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, काबिल क़द्र सद एहतराम उलमाए इज़ाम व बुज़ुर्गान दीन व अज़ीज़ान गिरामी तलबाए किराम, इफ़्फ़त माअब ख़वातीन इस्लाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद शुक्र व एहसान है कि खुदावंद क़ुद्दूस ने हमें और आपको थोड़ी देर दीन की बातों को सुनने और सुनाने के वास्ते यहाँ इकट्ठे और जमा किया, और ऐसी महफिल और मजलिस में इकट्ठे होना अल्लाह के रसूल हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ये निजात और मग़फ़िरत का ज़रिया है। ऐसी महफिल और मजलिस में इकट्ठे होना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मग़फ़िरत और निजात का ज़रिया हो, और हमारी ज़िंदगी का मकसद भी यही है कि अल्लाह हमसे राज़ी और खुश हो जाए और हमारी मग़फ़िरत और बख्शिश कर ले। न और कोई मकसद है ज़िंदगी का? भाई और कोई मकसद है क्या? बनाना बिल्डिंग बंगला जायदाद ज़मीन पे ज़मीन, ये मकसद नहीं है। मकसद आखिरत है, और आखिरत में किस तरीक़े से हमारी मग़फ़िरत और बख्शिश हो जाए, हर ईमान वालों की ये ख्वाहिश और तमन्ना होती कि अल्लाह हमारी मग़फ़िरत और बख्शिश फरमा दे। तो हम इस नियत से बैठें कि हुज़ूर आक़ाए नामदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो शख्स अल्लाह उसके रसूल के ज़िक्र व अज़कार के महफिल में शरीक होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी मग़फ़िरत और बख्शिश फरमा देते हैं। भाई हर चीज़ का एक असर होता है। भाई धूप का असर है या नहीं है? गर्मी के मौसम में धूप में बैठ जाएं, कैसा महसूस होता है? गर्माहट महसूस होता है, बदन जलने लगता है, दिल ये चाहता है कि ठंडे में चले जाऊं, वो एक असर छोड़ता है। बर्फ़ के अंदर असर है या नहीं है? असर है ठंडा कर देने का। ज़्यादा ठंडा हो जाए तो आपके बदन के अंदर वो सलाहियत नहीं कि उस ठंडक को आपका बदन जो है जज़्ब कर ले। पानी के अंदर असर है या नहीं है? डुबो दे। आग के अंदर असर है या नहीं है? जला दे। भाई हर चीज़ के अंदर असर है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं इत्तक़ुल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस-सादिक़ीन। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ।
اگر تم دنیا کے اندر صدیقین کے ساتھ ہو گئے، سچے لوگوں کے ساتھ ہو گئے، ایمان والوں کے ساتھ ہو گئے، اللہ والوں کے مجلس میں بیٹھو گے، اچھی محفل اور مجلس میں بیٹھو گے، دوستو بزرگوں، اس کا اثر تمہارے دل کے اندر پیدا ہوگا۔ آج ہمارا دل جو دنیا کی طرف مائل ہے، دنیا کے لوگوں کی طرف مائل ہے، دنیا کے رنگینی کی طرف مائل ہے، دنیا کے لہو لعب کی طرف مائل ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ہم نے دنیا کی طرف زیادہ ہماری رغبت ہو چکی، دنیا کے ماحول میں زیادہ تر زندگی گزارنا شروع کر دیے، اس لیے اس کا اثر ہمارے دل کے اندر پیدا ہو گیا۔ اگر ہم صالحین کی صحبت کو اختیار کریں گے، اگر ہم اچھے لوگوں کی صحبت کو اختیار کریں گے، اگر ہم علماء کی صحبت کو اختیار کریں گے، بزرگان دین کی صحبت کو اختیار کریں گے، نمازیوں کی صحبت کو اختیار کریں گے، اللہ والوں کی صحبت اختیار کریں گے، علماء، محدثین، مفسرین کی صحبت کو اختیار کریں گے، ان کا اثر ہمارے دل کے اندر پڑے گا، ان کا اثر دل کے اندر پڑے گا۔ آج وہ چیز ہمارے دل کے اندر ہے؟ اللہ، آج نہیں 1442 یا 43 سال ہو گئے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل فرمایا، اے ایمان والو، تم تو ایمان لے آؤ، ٹھیک ہے مسلمان ہو، جنت کا دعویٰ کرتے ہو، مسلمان جنت کو ضرور جائے گا، یہ عقیدہ پختہ بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جائے گا۔ اللہ نے تنبیہ کی، اگر تم اللہ، اس کے رسول حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات، فرمودات پر عمل کرو گے، تمہارا حشر کیا ہوگا؟ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ اگر تم اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو گے تو کیا کس کے ساتھ ہوگے کل قیامت کے دن؟ مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین، نبیوں کے ساتھ تمہارا حشر ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، صالحین کے ساتھ ہوگا۔ دوست، اچھے لوگوں کے ساتھ تم جاؤ گے۔ دنیا کے اندر اپنے نفس کا جائزہ لو کہ ہم دنیا کے اندر جو زندگی گزار رہے ہیں، کیا ہم اللہ کے حکم کے مطابق گزار رہے ہیں یا نہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق، آپ کے طریقے کے مطابق گزار رہے ہیں یا نہیں؟ سب جانتے ہیں موت ہے، سب جانتے ہیں۔ میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کیا ہے، اس کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، تبارک الذی بیدہ الملک، پاک ہے وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں ملک ہے، جس کے قبضہ قدرت میں ملک ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ دوستو بزرگوں، مفسرین کرام اس کی تفسیر بہت بیان کیا، وقت نہیں ہے، میرے پاس جو ہے 15-20 منٹ وقت ہے۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، ہر چیز پر قادر ہے۔ کیا سمجھتے ہیں دنیا کے اندر آپ، ہم اور ہم قادر فلاں ہے، وہ چاہے گا ایسا کر دے گا، وہ چاہے گا ویسا کر دے گا، وہ چاہے گا ویسا کر دے گا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا تھا پچھلے، ان السمع والبصر والفؤاد، ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا ہے، آنکھ، کان، دل وغیرہ، ان چیزوں کے متعلق کل قیامت کے دن خداوند قدوس ہم سے سوال کرے گا۔ تو غرض یہ ہے کہ دنیا کے اندر ہم زندگی گزار رہے ہیں، کس کی صحبت کو اختیار کر رہے ہیں؟ اپنی آخرت کو بنانے کے واسطے، آخرت کو سنوارنے کے واسطے، آخرت کو بنانے اور سنوارنے کے واسطے
ہمیں جو ہے اچھوں کی صحبت اختیار کرنی پڑے گی، ان کا اثر اپنے اندر داخل کرنا پڑے گا، ورنہ ہرگز ہرگز ہو نہیں سکتا، ہرگز ہرگز ہو نہیں سکتا۔ آج دنیاوی زندگی کے اندر ہم ایک دوسرے کو فالو کرتے ہیں، وہ ایسا کیا تو مالدار ہو گیا، وہ ایسا کیا تو اس طریقے سے بنگلہ بنا لیا، وہ ایسا کیا اس طریقے سے زمین پہ زمین خرید رہا ہے، وہ ایسا کیا بینک بیلنس کر رہا ہے۔ اے ایمان والو، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھو کہ ایمان کا تقاضا کیا تھا، مسلمان کا تقاضا کیا تھا، اللہ اس کے رسول حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا تھا۔ مسلمان بن کر زندگی گزارو، مسلمان بن کر زندگی گزارو، ایمان والے بن کر زندگی گزارو، صرف نام کے مسلمان نہیں، نام کے ایمان والے نہیں۔ دوستو بزرگو، ہمارا حلیہ جو ہے ایمان کے تقاضے کے مطابق ہونا چاہیے، ہمارے معاشرے ایمان کے تقاضے کے مطابق ہونی چاہیے، چاہے ہماری گھریلو زندگی ہو، چاہے ہماری مدنی زندگی ہو، چاہے ہماری جو ہے اور کہیں کی زندگی ہو، ایمان والوں کی زندگی کی طرح ہونی چاہیے۔ لیکن وہ زندگی نہیں، میں یہ عرض کر رہا تھا، دنیا کے اندر ایک دوسرے کو فالو کرتے ہیں، یعنی اس کے طریقے کے مطابق چلتے ہیں۔ ہے کوئی بندہ ہاتھ اٹھا کر یا اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر کہہ دے کہ فلاں بزرگ، فلاں اللہ کا ولی، فلاں عالم، فلاں محدث، فلاں مفسر، اس کے طریقے پہ میں چلوں گا، وہ جیسا کرتا ہے میں بھی کروں گا، وہ جیسا کرتا ہے میں ویسے ہی کروں گا۔ سینے پہ ہاتھ رکھ کر بولیں، سینے پہ ہاتھ رکھ کر بولیں، کس کے دل میں یہ خیال آتا ہے، کس کے دل میں یہ خیال آتا ہے، یہ باری تعالیٰ صبح 3 بجے رات میں میری آنکھ کھلوا دینا، میں تہجد کے لیے اٹھوں، اللہ تنہائی میں تجھ سے دعا مانگوں، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، تنہائی میں خدا سے یہ عرض کروں، اے میرے پروردگار، میں نے اپنی زندگی میں اپنے نفس پر، اپنے آپ پر بہت ظلم کر لیا ہے۔ اے پروردگار، اٹھو رات کے تنہائی میں، ہے کوئی بندہ رات کے تنہائی میں اٹھ کر اپنے پروردگار سے چھپے یہ عرض کرے، اے باری تعالیٰ ربنا ظلمنا انفسنا، اے باری تعالیٰ میں نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے۔ کیا لے کر جاؤ گے مرنے کے بعد؟ یہ بنگلہ، یہ جائیداد، یہ زمین، یہ جائیداد، یہ بینک بیلنس کچھ نہیں چلے گا، نہ کوئی سفارشی ہوگا، نہ جو رشوت چلے گی، کچھ نہیں چلے گی۔ اللہ رب العزت نے سب منع فرما دیا ہے قرآن کے اندر، وہ وقت نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو بتلاتا۔ دوستو بزرگوں، کون ہے باری تعالیٰ سے رات کی تنہائی میں اپنے لیے دعا کرے، اپنی مغفرت کے لیے دعا کرے، اپنے مرحومین کے لیے دعا کرے؟ تنہائی میں اگر گڑ گڑائیں گے، اے خدا کے بندو، تنہائی میں اگر گڑ گڑاؤ گے اللہ کے حکم کے مطابق، دوست بزرگوں، اللہ رب العزت تمہاری گڑ گڑاہٹ کو سنے گا، ضرور تمہاری دعاؤں کو سنے گا، تمہارے آنسو کی قدر کرے گا خداوند قدوس۔ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، اور یہ کہے، یہ باری تعالیٰ تو اگر ہمیں معاف نہ کرے، تو ہماری مغفرت نہ کرے، ہماری غلطی کو تو نظر انداز نہ کرے، اے باری تعالیٰ ہم لوگ برباد ہو جائیں گے۔ قرآن کریم میں خود خداوند قدوس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں جو ہے بتلا دیا ہے کس طریقے سے اللہ سے مانگا جائے، کس طریقے سے اپنے نفس کے اندر سدھار پیدا کیا جائے، کس طریقے سے ایک ایمان والا ایمان کی حالت میں اپنی زندگی کو گزارے، لیکن ہمارا خیال جو ہے اس طرف رہتا ہی نہیں۔
हमारा दिल व दिमाग उस तरफ जाता ही नहीं। महफिल में बैठे हैं, मजलिस में बैठे हैं, कुरान व हदीस को सुनते हैं, कुछ देर हमारे दिल में असर पड़ता है, उसके बाद दोस्तों बुजुर्गों हमारा दिल जैसे को वैसा ही हो जाता है, क्योंकि हम मासादिकीन सच्चों की सोहबत को इख्तियार नहीं करते, जिसकी वजह से हमारा दिल जो है मांझी नहीं होता है, हमारा दिल जो है जंग आवर हो गया है, हमारा दिल साफ होता नहीं। हमेशा जो बुजुर्गों की, सालिहीन की, सिद्दीकीन की सोहबत इख्तियार करेगा, उलमाए किराम की सोहबत को इख्तियार करेगा। दोस्तों बुजुर्गों, आप किसी उलमाओं के महफिल मजलिस में बैठा करें, किसी अल्लाह वाले की महफिल मजलिस में बैठा करें, खुदा की कसम खाकर आज मैं कह रहा हूँ, कुछ दिनों के अंदर आपके दिल की कैफियत की हालत को खुद एहसास करेंगे कि आपका दिल किस तरीके से बदल गया, अल्लाह ने किस तरीके से बदल दिया। सोहबत का जो है असर पड़ता है, जिस तरीके से हर एक चीज़ का असर है। माइक का असर क्या है? आवाज़ को बाहर फेंकना। अल्लाह वालों का कि सोहबत का असर क्या है? आपको दुनिया का जो माहौल और माशरा गंदगी की तरफ ले जाता है, खराबी और बुराइयों की तरफ ले जाता है, अल्लाह वालों की सोहबत, अल्लाह वालों के नज़दीक बैठना, उनकी महफिल और मजलिस में बैठना जो है उस चीज़ को रोकती है, खराब बुराइयों को रोकती है, बुराइयों की तरफ जाने को रोकती है। लेकिन हमें एहसास नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के क़ुलूब को जो है अल्लाह की तरफ माइल करने वाला बनाए। दोस्तों बुजुर्गों, ये चंद दीना ज़िंदगी है, हर एक को मौत है। मौत के मुतालिक बहुत सुन ले, कुछ फ़ायदा हमको होता ही नहीं, कुछ फ़ायदा होता नहीं। दोस्तों बुजुर्गों, सुने और अल्लाह की तरफ रुजू करें, तौबा करें व इस्तिग़फ़ार करें। हमेशा याद रखो मुसलमानों, चलते फिरते बैठते उड़ते जानते हैं, हुजूर इरशाद फरमाते हैं, जो अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम का विर्द रखेगा, दुनिया के अंदर पहाड़ जैसी मुसीबत अगर आएगी वो टल जाएगा। पहाड़ जैसी मुसीबत अगर आ जाए वो भी टल जाएगा। कहते हैं कि कोई अगर परेशान हाल है, रिज़्क़ का तंगी है, लाहौल पढ़ो, इस्तिग़फ़ार पढ़ो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा और तुम्हारे हर काम को आसानी के साथ कर देगा। लेकिन उस तरफ हमारा ध्यान जाता नहीं। पैसा है डॉक्टर कन चले जाएंगे, पैसा है फ़लाँ के पास चले जाएंगे, ताल्लुकात है फ़लाँ के पास चले जाएंगे, फ़लाँ है फ़लाँ के पास चले जाएंगे। अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला दिल पैदा करो, अल्लाह की तरफ माइल करने वाला दिल को पैदा करो, तब जाके हम और आप कामयाब हो सकते हैं। वरना हरगिज़ कामयाबी की हवा भी हम तक पहुंच नहीं पाएगी। दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह से दुआ फरमाएं कि बारी ताला हम सबको आखिरत की तैयारी करने वाला बनाए, अच्छों की सोहबत इख्तियार करने वाला बनाए, और हम और आप सुकून व इत्मीनान के साथ बैठें। हमारे और आपके जो है मेहमान ख़ुसूसी जानते हैं आप और हम, वो तारुफ़ के जो हैं मोहताज नहीं हैं। हमारे और आपके जो आज मेहमान ख़ुसूसी हैं वो तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। वो आते ही आप जान लेंगे कि कैसी शख्सियत है, कौन शख्सियत है। वो हज़रत हमारे मुफ्ती नक़ीबुल अमीन साहब बरक़ी हैं, वो तशरीफ़ शायद ला चुके हैं। इससे पहले भी हज़रत मौलाना का बयान होगा। इसीलिए मैं तमाम हज़रात से गुजारिश करूँगा कि दिल के ज़ंग को दूर करें। असल चीज़ क्या है? दिल के ज़ंग को दूर करें। और दिल का ज़ंग जो है दूर होता है ज़िक्र से। दिल का ज़ंग दूर होता है ज़िक्र से, इस्तिग़फ़ार से। चलते फिरते बैठते उड़ते इस्तिग़फ़ार का विर्द करें और अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहें। कुछ दिन ऐसा करके देखें, आप हमेशा आपकी ज़बान में झूठ आ जाता है, गाली आ जाता है,
نہ جانے غیبت آ جاتا ہے، چغلی آ جاتا ہے. ہم اس چیز کے عادی ہو گئے ہیں، اس لیے ہماری زبان میں گالی. کوئی اگر چغل خوری کا کسی کو کوئی عادی ہو جاتا ہے، ہمیشہ چغل خوری اس کی زبان سے چغلی ہی اس کی زبان سے نکلتی ہے. کوئی نشے کا عادی ہوتا ہے، وقت ہونے پر نشے کی طرف وہ مائل ہوتا ہے. جو جس کے عادی ہو جائیں گے اس طرف مائل ہوں گے، اس طرف دوڑیں گے. اگر آپ ذکر اللہ کی طرف ذکر اللہ کے عادی ہو جائیں گے، استغفار کے عادی ہو جائیں گے، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی طرف مائل ہو جائیں گے، ہمیشہ آپ بھی اس طرف دوڑیں گے. اللہ سے دعا فرمائے اللہ رب العزت جو ہے بقیہ زندگی ہماری اللہ اس کے رسول کے حکم کے مطابق گزارنے والا بنائے، گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. مولانا جو ہیں بہت انتظار میں ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.